ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مقام دعا کے موضوع پر ہمارا سلسلہ کلام جاری ہے اس نشست میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے دعا کی اہمیت کیا ہے اس کی فضیلت کیا ہے لیکن اس سے پہلے ہم گمراہ فلاسفہ کے ایک اعتراض کا جواب آپ کے سامنے پیش کر دیں گمراہ فلاسفہ کا یہ کہنا ہے کہ دعا ایک کار ابس ہے ایک فضول کام ہے ایک محمل کام ہے ان کی دلیل کیا ہے دلیل یہ ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی نے ماگی ہوئی چیز انسان نے جو چیز ماگی ہے ماگی ہوئی چیز ماگی ہوئی مراد مطلوب مدعا کو دینے کا اگر ارادہ فرما لیا ہے یا مطلوب کا وجود مقدر کر دیا ہے تو انسان کو وہ مل ہی جائے گا تو دعا کی ضرورت کیا ہے اور اگر اللہ تبارک و تعالی نے مطلوب کے وجود کو مقدر نہیں کیا ہے وہ چیز مانگنے والے کو نہیں ملے گی تو دعا کرنا بے فائدہ ہے دعا کرنا بیکار ہے یہ دلیل گمراہ فلاسفہ کی ہے جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ان کے ہاں دعا ایک فضول کام ہے ایک کاریہ بس ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے سورہ مومن کے اندر یہ ارشاد فرمایا کہ وقال ربکم دعونی استجب لکم تمہارے رب نے یہ فرما دیا ہے کہ تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا یہ آیت کریمہ بتاتی ہے کہ تقدیر یا مقدر یا قسمت کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اس تقدیر نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ باندھ دیے ہیں کہ اب کوئی چیز بندے کے حق میں مقدر کر دی ہے تو اس کو مٹا نہیں سکتا یہ آیت کریمہ بتاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے لکھے ہوئے کو بدل بھی سکتا ہے یہاں ٹھہر کر ایک نکتہ سمجھ لیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر دو قسم کی ہوتی ہے ایک تقدیر مبرم اور ایک تقدیر معلق تقدیر مبرم تو ہے جو بدلتی نہیں ہے جیسے ایک نئے دن ہر انسان کو مرنا ہے اب کوئی یہ چاہے کہ مجھے موت نہ آئے تو ایسا نہیں ہو سکتا یہ تقدیر مبرم ہے تقدیر معلق کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کوئی چیز اگر بندے کو دینا چاہتا ہے تو کسی چیز پر اس کو معلق کر دیتا ہے ہینگ کر دیتا ہے مثلا اگر میرا یہ بندہ حج کر کے آ جائے تو میں یہ چیز دے دوں گا میرا یہ بندہ اگر یہ چیز کر لیتا ہے تو یہ چیز دے دوں گا اگر بندہ وہ کام کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز اسے دے دیتا ہے لیکن اگر وہ نیک کام بندہ نہیں کرتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز اسے نہیں دیتا یہ تقدیر معلق ہے پتا یہ چلا کہ تقدیر اور قسمت کوئی ایسی چیز نہیں کہ اس نے اللہ کے ہاتھ باندھ دیے کہ اللہ نے جو مقدر کر دیا ہے اس کے خلاف نہیں کر سکتا سورہ رات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا اللہ تبارک و تعالی جو چاہے مٹا دے اور جو چاہے باقی رکھے یعنی گناہوں کا مٹانا اور گناہوں کا باقی رکھنا یہ اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ میں وہ چاہے تو گناہ کو مٹا دے اور وہ چاہے تو گناہ کو باقی رکھے اور سور راد کی اس آیت کریمہ کی وضاحت اس حدیث کے اندر ہے جسے امام ترمیزی رحمہ اللہ کتاب القدر کے اندر لائے روایت اس طرح وان سلمان کتاب القدر, حضرت امام حدیث پاک کتاب القدر کے اندر لائے راوی حضرت سلمان فارسی ہیں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے فیصلے کو کوئی چیز بدل نہیں سکتی سوائے دعا کے اور انسان کی عمر میں کوئی چیز اضافہ نہیں کر سکتی سوائے نیکی کے ناظرین کرام یہ حدیث بڑی ہی عجیب و غریب ہے اس حدیث کے پہلے ٹکڑے میں یہ بتایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ کا فیصلہ دعا سے بدل جاتا ہے اللہ نے بندے کے حق میں کوئی فیصلہ کر لیا ہے اگر بندہ دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر رحم کر کے اپنے اس فیصلے کو بدل دیتا ہے گویا دعا سے فیصلہ بدل جاتا ہے اللہ تبارک و تعالی کا لا يرد القضاء الا اللہ تبارک و تعالی کا فیصلہ نہیں بدلتا ہے مگر دعا کے ذریعے دعا اللہ کے فیصلے کو بدل دیتی ہے پہلی چیز تو یہ معلوم ہوئی دوسرے ٹکڑے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی عمر میں انسان کی زندگی میں زیادتی نیکی کے علاوہ کوئی چیز نہیں کر سکتی ناظرین کرام یہ دوسرا ٹکڑا بھی بہت ہی عجیب و غریب ہے یعنی آدمی کی عمر بڑھتی ہے اور گھٹتی ہے اگر آدمی گناہوں کے میدان میں چلتا رہتا ہے اپنی پوری زندگی گناہوں میں آلودہ کیے رہتا ہے تو اس کی عمر گھٹتی رہتی ہے اور اگر آدمی نیکیاں کرتا رہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی عمر کو بڑھاتا رہتا ہے ناظرین کرام یہاں رک کر کے عمر کے بڑھنے کا مطلب سمجھ لیں کہ عمر بڑھتی کیسے ہے ایک مطلب تو اس کا یہ ہے کہ حقیقت میں اس کی عمر بڑھا دی جاتی ہے اگر آدمی نیکیاں بہت زیادہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی قسمت میں لکھ دیا ہے کہ اس کی عمر پچاس سال ہوگی تو نیکیاں کرنے کی وجہ سے اس کی عمر ساٹھ سال کر دی جائے گی دیکھیں نیکیاں کرنے کی وجہ سے حقیقت میں اس کی عمر بڑھا دی گئی پچاس سال لکھی ہوئی تھی مگر نیکیاں کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی عمر بڑھا کر ساٹھ سال کر دی یہ تو حقیقی زیادتی ہے اور مانوی زیادتی یہ ہے کہ عمر تو اتنی ہی رہے گی مثلا اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک آدمی کی عمر پچاس سال ہی مقدر کر رکھی ہے عمر میں زیادتی کا یہ مطلب ہے کہ پچاس سال میں اس سے ایسے کام لے لے گا دنیا اور آخرت کی کامیابی کے کہ آدمی کو اگر سو سال کی بھی زندگی دی جاتی تو اتنا کام نہیں کر سکتا تھا یہ مانوی زیادتی ہے اور حدیث کے اس دوسرے ٹکڑے کے اندر یہ دونوں مفاہم پوشیدہ ہیں دونوں مفہوم لیے جا سکتے اس سے یہ پتا چلا کہ تقدیر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو بدلی نہ جا سکے دعا کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی اپنے فیصلے کو اور تقدیر کو بدل دیتا ہے اسی طریقے سے حضرت امام تبرانی رحمت اللہ علیہ اپنی حدیث کی کتاب موجمول کبیر کے اندر ایک بڑی پیاری روایت لائے ہیں ناظرین کرام وہ روایت میں آپ کے سامنے پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں روایت اس طرح وان عبداللہ اللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسنوا اموالکم بالزکاہ وداووا مرضاکم بالصدقہ و اعدو للبلاء الدعاء رواه الطبراني في الموجم الكبير <قبیر> امام طبراني اس حدیث کو ایسے موجم کبیر کے اندر لائے بڑی عجیب و غریب حدیث ہے ناظرین کرام اس کو غور سے سنیں حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنے مالوں کی حفاظت کرو زکات دے کر آدمی اپنے مالوں کے اوپر سانپ بن کر کے بیٹھ جاتا ہے چمڑی چلی جائے مگر دمڑی نہ جائے آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں نے کچھ مال اللہ کی راہ میں دے دیے تو میرا مال کم ہو گیا در حقیقت یہ اس کی خام خیالی ہے اس حدیث پاک میں یہ بیان کیا گیا ہے ہے کہ اگر آدمی اپنے مال کی حفاظت چاہتا ہے تو مال کی زکاة نکالتا رہے اور یہ تو ایک عقلی بات بھی ہے کہ اگر کسی پودے کے اندر کیڑے لگ گئے ہوں تو بظاہر پودا ہرا بھرا دکھ رہا ہے لیکن ایک دن وہ پودا سوکھ جائے گا اس لیے کہ اس پودے کے اندر کیڑے لگ گئے ہیں ایسے ہی سال گزر جانے کے بعد آدمی کے مال میں غریبوں کا حق آ جاتا ہے اب اگر آدمی غریبوں کا وہ حق غریبوں تک نہیں پہنچاتا یعنی زکات نہیں نکالتا تو یہ چیز اس کیڑے کی طرح ہے جو ہرے بھرے پودے کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں ایسے ہی غریبوں کا جو حق ہے انسان کے مال میں زکات نہ نکالنے کی وجہ سے اس کے مال کو تباہ و برباد کر دیتا ہے لہذا اگر آدمی کو اپنے مالوں کی حفاظت مقصود ہو تو اسے چاہیے کہ وہ مکمل زکاة نکالا کرے تو اموالکم اپنے مالوں کی حفاظت کرو زکات دے کر کے دوسرا ٹکڑا وہ داو مردا کم اور اپنے مریضوں کی دوا کرو صدقہ کے ذریعے ناظرین کرام جب کوئی بیمار ہوتا ہے تو ہم اس کو بڑے سے بڑے ڈاکٹر کے پاس لے جاتے اور ہمارا یہ عقیدہ ہوتا ہے یہ یقین ہوتا ہے کہ اس ڈاکٹر کی دوا سے اس مریض کو ضرور افاقہ ہو جائے گا یہ تو بہرحال ایک مادی وسیلہ ہے لیکن ایک روحانی وسیلہ بھی بتایا گیا ہے مادی طریقے کے علاوہ ایک روحانی طریقہ بھی علاج کا بتایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ آدمی اپنے مریضوں کی دوا کرے صدقہ دے کر کے میں نے اس سلسلے میں ریاض سے نکلنے والے ایک میگزین کے اندر مجلت الریاض کے اندر ڈاکٹر عیسیٰ مرزوقی کا ایک واقعہ پڑھا ڈاکٹر عیسیٰ مرزوقی کو کینسر ہو گیا تھا ان کے بدن میں کچھ تکلیف ہوئی انہوں نے چیک اپ کرایا تو پتہ یہ چلا کہ آپ کو کینسر لاحق ہو گیا ہے بہت پریشان ہو گئے وہ اس لیے کہ کی کینسر بڑا ہی موزی مرض ہے انہوں نے اپنا سارا مال ایک ایسی عورت کو دے دیا جو بیوہ تھی اور اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے صدقے کی اتنی قدر فرمائی کہ ان کا کینسر ٹھیک ہو گیا دوبارہ انہوں نے چیک اپ کرایا تو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کے بدن کے اندر کینسر ہے ہی نہیں آپ کے بدن میں کینسر کے جراثیم ہے ہی نہیں اس لیے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث پڑھی تھی کہ اپنے مریضوں کی دوا کرو صدقہ دے کر کے سو so صدقے سے بھی امراض دور ہو جاتے ہیں اور تیسری چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی کہ بلائیں جب آئیں مصیبتیں جب انسان کے اوپر آئیں تو وہ دعا کی تیاری کرے دعا کو اس کا ہتھیار بنائے زندگی کے ہر مرحلے میں کوئی نہ کوئی مصیبت انسان کے اوپر آتی ہی رہتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بلاؤں سے بچنے کے لیے ان مصیبتوں سے بچنے کے لیے بڑا پیارا نسخہ بیان فرمایا ہے وہ یہ کہ مصیبت آئے تو انسان کو چاہیے کہ اللہ کے حضور دعا کرے اور اس بلا کو دور کرنے کی التجا کرے تو اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ دعا کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آدمی مریض ہو تو اچھا ہو جائے طریقے سے بلا آئے تو بلا دور ہو جائے اور یہ ساری چیزیں اس حدیث پاک میں بیان کی گئی ہیں ناظرین کرام وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا جلد ہی ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں ناظرین کرام السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ مقام دعا کے موضوع پر گفتگو جاری ہے ابھی ہم دعا کی اہمیت اور فضیلت پر گفتگو کر رہے تھے مصیبتیں جب انسان کے اوپر آئیں تو وہ دعا کی تیاری کرے دعا کو اس کا ہتھیار بنائے زندگی کے ہر مرحلے میں کوئی نہ کوئی مصیبت انسان کے اوپر آتی ہی رہتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بلاؤں سے بچنے کے لیے ان مصیبتوں سے بچنے کے لیے بڑا پیارا نسخہ بیان فرمایا ہے وہ یہ کہ مصیبت آئے تو انسان کو چاہیے کہ اللہ کے حضور دعا کرے اور اس بلا کو دور کرنے کی التجا کرے تو اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ دعا کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آدمی مریض ہو تو اچھا ہو جائے طریقے سے بلا آئے تو بلا دور ہو جائے اور یہ ساری چیزیں اس حدیث پاک میں بیان کی گئی ہیں ایک فائدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ آدمی جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے لیکن ایک چیز کا فائدہ برابر اس کو پہنچتا رہتا ہے دلیل کے طور پر وہ حدیث اپنے پیشے نظر رکھے جس حدیث کو حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب الوصیت کے اندر لائیں روایت اس طرح

مگر تین چیزوں کا ثواب مرنے کے بعد بھی اسے ملتا رہتا ہے پہلی چیز صدق جاریہ ہے اور دوسری چیز وہ علم ہے جو وہ چھوڑ کر کے گیا ہے اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور تیسری چیز نیک اولاد چھوڑ کر کے گیا ہے لڑکی یا لڑکا یہ اس کے حق میں دعا کرتے ہیں ناظرین کرام اس حدیث پاک سے دعا کی اہمیت معلوم ہوئی دعا کا فائدہ معلوم ہوا دعا برزخ کے اندر بھی آدمی کے لیے مفید ہوتی ہے دنیا میں تو اس کے لیے فائدہ مند ہے ہی دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی اس کے لیے دعا فائدہ مند ہے اور اس کو فائدہ پہنچاتی ہے جیسا کہ اس حدیث پاک میں بیان کیا گیا نیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ مصیبت کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو بڑی سے بڑی مصیبت دعا سے ٹل جاتی ہے اب بتائیے قرآن حکیم میں ایک پیغمبر یونس کا تذکرہ کیا گیا ہے علیہ السلام و تسلیم کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت کے بغیر اس بستی سے نکل گئے جس بستی کا نام نینوہ تھا جب ان کی قوم نے ان کی باتوں کے اوپر کان نہیں دھرا جبکہ نبیوں کے لیے اضابطہ ہوتا ہے کہ جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نہ ہو نبی اپنی مرضی سے وہ بستی نہیں چھوڑ سکتا حضرت یونس علیہ السلام غصے میں آ کر کے بستی چھوڑ دیتے ہیں ایک دریا پار کر کے انہیں دوسری طرف جانا ہوتا ہے جب کشتی میں بیٹھتے ہیں تو کشتی ڈوبنے کے قریب ہو جاتی ہے نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو اڑا کر کے دریا میں ڈال دیا جاتا ہے اور جیسے ہی وہ پانی میں گرتے ایک بڑی مچھلی آتی ہے ان کو نکل جاتی ہے ظلم ایک تو دریا کے پانی کی تہوں کی تاریکیاں ہیں اور دوسرے مچھلی کے پیٹ کی تاریکی ہے ان تاریکیوں کے اندر حضرت یونس علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کتنی بڑی مصیبت میں گرفتار ہو گئے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کو ہے اللہ تبارک فرمایا اور جب غصے میں آ کر کے مچھلی والا نکل پڑا شاید اس نے یہ سمجھا کہ ہم اس کے پکڑنے پر قادر نہیں ہے جب وہ مچھلی کے پیٹ میں پہنچ گیا تو کہنے لگا اس نے ہم کو پکارا لا الہ الا انت كنت من له من الغم ہم نے اس کی پکار کو سنا اور جس غم میں وہ مبتلا تھا ہم نے اس کے غم کو دور کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور شبہ کا جواب دیا کہ یہ آیت کریمہ پڑھنے سے ہم نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی ایک بہت بڑی مصیبت سے ان کو نکالا کیا یہ آیت کریمہ صرف حضرت یونس علیہ السلام کے فائدے کے لیے تھی اس شبہ کا جواب دیا گیا وہ کدالی مومنین قیامت تک ہم مومنوں کو اسی طرح نجات دیتے رہیں گے ناظرین اکرام ایک بہت بڑی حقیقت آشکارہ ہو کر ہمارے سامنے آئی کہ دعا اتنی بڑی شے ہے بڑی سے بڑی مصیبت اس سے ٹل جاتی ہے اب اس سے بڑی مصیبت کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی مچھلی کے پیٹ پہ چلا جائے اور یہ ضابطہ اور اس دعا کا فائدہ صرف حضرت یونس علیہ السلام کے لیے نہیں تھا اللہ تبارک و تعالی نے بتا دیا کہ قیامت تک آنے والے تمام مؤمنین کے لیے یہی ضابطہ ہے اگر اس دعا کو پڑھ کر کے وہ ہم سے کوئی چیز مانگے کہ ہم وہ چیز انہیں ضرور دیں گے دلیل کے طور پر اس آیت کریمہ کے شرح میں وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں جسے امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ کتاب الدعوات کے اندر لائے ہیں اور راوی حضرت بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت اس طرح ان دن رضی اللہ تعالیٰ عنہ

حضرت صادم بن ابھی وقاف فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مچھلی والے کی دعا زن نون, نون معنی مچھلی مچھلی والے کی دعا جب وہ مچھلی کے پیٹ میں تھا وہ فی بطن الحوت جب اس نے یہ دعا کی اس دعا یہ دعا کی لا الہ الا انت انکنت من الظالمین تو ہم نے اس دعا کی وجہ سے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی فَإنَّهُ لَمْ يَدُو بِهَا رَجُلٌ مُسْلِمٌ فِي مسلم قط <قَتّو> اگر کوئی بھی انسان اس دعا کے ذریعے اپنے رب کو پکارے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کی برکت سے اس کی پکار کو ضرور سنتا ہے اور اس کو اس مصیبت سے جس کے اندر وہ گرفتار ہے ضرور نجات دیتا ہے تو ناظرین کرام آپ نے دیکھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا کے اندر کیا کیا برکتیں رکھی ہیں اور دعا کی کیا اہمیت ہے اور دعا کی کیا فضیلت ہے لہذا زندگی کے کسی بھی مرحلے میں ہمیں دعا سے غافل نہیں ہونا چاہیے اس لیے کہ دعا ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے ہمارا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے برابر قائم رہتا ہے اور اس تعلق کے قائم رہنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اللہ تبارک و تعالیٰ کی اعانت ہمیشہ انسان کے اوپر اترتی رہتی ہے اور انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس ایانت اور مدد کی وجہ سے زندگی کی تمام مشکلات کو خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کرتا رہتا ہے ناظرین کرام اب ہم یہ بتا دیں دعا کے آداب کیا ہیں دعا کس طرح مانگی جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرما لے تو دعا کا پہلا ادب یہ ہے کہ انسان جب دعا کرے تو اس دعا کے اندر اخلاص ہو جب تک دعا کے اندر اخلاص نہ ہو اخلاص کا جذبہ نہ ہو تب تک دعا بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی شاعر نے کہا کہ اب تک لب اخلاص کو چھو کر نہیں گزری اب تک لب اخلاص کو کو چھو کر نہیں گزری کیا مجھ کو خدا سنتا میں مفلوج دعا ہوں تو جس دعا کے اندر اخلاص نہ ہو وہ دعا فالج زدہ ہو جاتی ہے جیسے کسی آدمی کے کسی عضو کے اوپر فالج گر جائے تو آدمی کا وہ عضو بالکل بیکار ہو جاتا ہے ایسے ہی جس دعا کے اندر اخلاص نہ ہو وہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت کا شرف نہیں حاصل کر سکتی آئیے سورہ یونس کی ایک آیت کریمہ کے ذریعے اس بات کو مدلل کرتے ہیں آیت کریمہ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اشارت فرماتا ہے وَالَّذِي يُسَيِّرُكُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ حَتَّى إِذَا كُنْتُمْ فِي الْفُلْكِ وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِحٍ طَيِّبَةٍ وَفَرِحُوا بِهَا جَاءَتْهَا رِيحٌ عَاصِفٌ وَجَاءَهُمُ الْمَوْجُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ اُحِيطَ بِهِمْ دا اللہ مخلسین اللہ الدین وہی <تصفح> ذات ہے جو تم کو خشکی میں اور تری میں سیر کراتی رہتی ہے یہاں تک کہ جب تم کشتی میں ہوتے ہو یا کشتیوں میں ہوتے ہو اور یہ کشتیاں ان کو لے کر چلتی ہیں اپنے سواروں کو لے کر کے چلتی ہیں فدا سازگار ہوتی ہے ہوا خوشگوار ہوتی ہے برے ہند فرحو بیا کشتی پر بیٹھنے والے سارے کے سارے سوار بہت خوش ہیں اچانک آسف ایک تیز ہوا آتی ہے ایک سٹوم اٹھتا ہے ایک طوفان اٹھتا ہے ندی کے اندر سمندر کے اندر اور ان کو چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے جا اتحاری آسف وہ زنو انہیم اور وہ یہ یقین کر لیتے ہیں کہ انہیں گھیر لیا گیا تو دعو اللہ مخلصین الدین تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے ہیں اخلاص کے ساتھ کہ لئن انجئی من حادی لانا کون من شاکرین کہ اے ہمارے رب اگر تو نے ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دی کشتی کو ساحل سے لگا دیا تو ہم تیرے شکر گزار بندوں میں سے ہو جائیں گے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان بھی کیسا نہ ہے ہم اس کی دعا جو اخلاص لیے ہوئے ہوتی ہے ہم قبول کر لیتے ہیں اور اس کو جب سر ساحل پہنچا دیتے ہیں پھر وہ اپنی منمانی کرتا رہتا ہے اس آیت کریمہ سے یہ پتا چلا کہ اخلاص کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کوئی غیر مسلم بھی اگر اخلاص کے ساتھ دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتا ہے اس آیت کریمہ سے یہ بات معلوم ہوئی تو دعا کی قبولیت کے لیے پہلی شرط اخلاص ہے بقیہ دعا کی قبولیت کے اور کیا کیا شرائط ہیں انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے اگلے اپیسوڈ کے اندر رکھیں گے تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ